آئیے فیاض صاحب کے لیے مل کے دعا کرتے ہیں، سہرا پڑھتے ہیں، درود پاک آپ پڑھ لیجیے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. فضل رب پاک سے فیاض ہے دولہا بنا، فضل رب پاک سے فیاض ہے دولہا بنا، خوشنما خوش رنگ پھولوں کا سہرا سجا، ان کی شادی خان آبادی ہو رب مصطفیٰ، از غوث البرا بغیر امام احمد رضا، از غوث البرا بغیر امام احمد رضا. آمین تو کہہ دو. اب یہ بھی میں کہوں کہ آمین کہوں دعا پر کیسے ہو؟ دعا ہو رہی ہو تو آمین کرو. آپ کسی کے لیے کرو گے کوئی آپ کے لیے کرے گا، آپ کی باری آنی ہے تو آپ کسی کے لیے کرو گے تو آپ کے لیے کرے گا نا، تو محبت سے دعا پہ کہیے آمین. ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، از پائے غوث الورا بحر امام احمد رضا، زوجہ ان کی یا خدا کرتی رہے پردہ صدا، رکھ الہی ان کی زوجہ کو ہمیشہ باحیا، اور تو صدا رکھنا سلامت ان کا جوڑا یا خدا، کوئی بھی جھگڑا نہ ہو آپس میں اے رب العلا، کوئی بھی جھگڑا نہ ہو آپس میں اے رب العلا، کوئی بھی جھگڑا نہ ہو آپس میں اے رب العلا، ان کو خوشیاں دو جہاں میں تو عطا کر کبریا، ان پہ رنج و غم کی نہ چھائے کبھی کالی گھٹا. یہ دعا خصوصی طور پہ ان کے لیے، خصوصی طور پر کہ آفت فیشن سے گردوں ان کو بھی مولا بچا، آفت فیشن سے گردوں ان کو بھی مولا بچا، یا الہی کا گھر گہوارہ سنت بنا، یا الہی ان کا گھر گہوارہ سنت بنا، خوبصورت نیک سیرت ہو انہیں منے عطا، واسطہ یا رب مدینے کی مبارک خاک کا، اس طرح مہکا کرے یہ گھر کا گھر سب یا خدا، پھول جیسا کہ مہکتے ہیں مدینے کے صدا، پھول جیسا کہ مہکتے ہیں مدینے کے صدا، یا خدا فیاض تیرا جب تلک زندہ رہے، یہ بھی خدمت سنتوں کی یا خدا کرتا رہے، یا الہی دے سعادت حج کی ان کو بار بار، بار بار ان کو دکھا پیارے محمد کا دیا، دولا دلگن آفیت سے عمر بھی پائے دراز، دو جہاں کی نعمتوں سے بھی انہیں مولا نواز، یہ میاں بی بی رہے جنت میں یک جا اے خدا، یا الہی ہے یہی عطار کے دل کی دعا.
یا الہی ہے یہی ماں باپ کے دل کی دعا، یا الہی ہے یہی ہم سب کے بھی دل کی دعا۔ آمین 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 یا رب العالمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاة اللہ سلام۔